बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज दोबारा इतने अरसे बाद आपसे दोबारा मुखातिब होने का मौका मिला है। इससे पहले जैसे कि आप जानते हैं कि कोरोना वायरस की वजह से हालात जो थे वो बड़े ही मखदूश थे और बहुत से तालीमी इदारों को, यूनिवर्सिटीज़ को, कॉलेजेस को, स्कूल को जो है वो बंद करना पड़ा, जिसकी वजह से राहदारियों में जो है वो वापस लाया जाए जिनको छोड़कर जो है वो अपने घरों में जो है वो मुक़य्यद हो गए थे। तो ये तालीमी सिलसिला जो है वो दोबारा से शुरू किया जा रहा है और हमें ऑनलाइन क्लासेस के ज़रिए जो है वो तलबा तक अपनी बात पहुंचाने के लिए जो है वो कहा गया था। तो इसी सिलसिले को जो है वो आगे बढ़ाते हुए जो है वो इसी तालीमी सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और अपने उसी तालीमी मुनक़ते से वो ये सिलसिला मुनक़ते हुआ था। डियर स्टूडेंट्स, जैसा कि आप जानते हैं कि आपके 4th सेमेस्टर का जो है वो आगाज़ किया गया और इस 4th सेमेस्टर में जो है जो सब्जेक्ट जो है जिसकी तालीम के लिए जो है वो मुझे कहा गया था, उसका नाम है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो बज़ाहिर आपके लिए जो है वो एक ऐसा इल्म है एडमिनिस्ट्रेशन। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो बज़ाहिर आपके लिए जो है वो एक ऐसा इल्म है जो शायद आप लोगों के लिए जो है वो नया है, लेकिन बड़ी ही जो है वो अहमियत का हामिल है। और ख़ास तौर पर जो है वो इस हवाले से कि जब हम पॉलिटिकल साइंस पढ़ते हैं और पॉलिटिकल साइंस पढ़ते हुए जो है वो हमें रियासत और हुकूमत से जो है वो ताल्लुक़ बरकरार रखते हुए जो है वो हमें बाकी इल्मी मनाजिल को जो है वो तय करना होता गया था, उसका नाम है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो बज़ाहिर आपके लिए जो है वो एक ऐसा इल्म है जो शायद आप लोगों के लिए जो है वो नया है, लेकिन बड़ी ही जो है वो अहमियत का हामिल है। और ख़ास तौर पर जो है वो इस हवाले से कि जब हम पॉलिटिकल साइंस पढ़ते हैं और पॉलिटिकल साइंस पढ़ते हुए जो है वो हमें रियासत और हुकूमत से जो है वो ताल्लुक़ बरकरार रखते हुए जो है वो हमें बाकी रियासत और हुकूमत से जो है वो ताल्लुक़ बरकरार रखते हुए जो है वो हमें बाकी इल्मी मनाजिल को जो है वो तय करना होता है। तो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन भी जो है वो इसके लाजमी अंसर के तौर पर जो है वो उससे मुतल्लिक़ मालूमात भी जो है वो हमारे लिए मालूम होना जो है वो ज़रूरी है। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो बुनियादी तौर पर जो है वो जब हुकूमत और रियासत की जो है वो बात करते हैं तो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो बुनियादी तौर पर जो है वो जब हुकूमत और रियासत की जो है वो बात करते हैं तो ये हुकूमत की जो है वो एक ऐसे टूल के तौर पर जो है वो काम करता है जहाँ हुकूमत जो है वो अपने तमाम पॉलिसीज़ को जो है वो इसी इदारे के ज़रिए जो है वो इम्प्लीमेंट करती है और इसी इदारे के ज़रिए जो है वो उसको बरोबाकार करने की जो है वो कोशिश की जाती है। बुनियादी तौर पर जो है वो एक ऐसा इदारा जो हुकूमती पॉलिसियों पर अमल दरामद करने के लिए जो है वो हुकूमत की मदद के लिए जो है वो मौजूद होता है और इस इदारे की मदद से जो है वो हुकूमत अपने तमाम पॉलिसीज़ को जो है वो इम्प्लीमेंट करती है। उसी इदारे का नाम जो है वो बुनियादी तौर पर जो है वो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के तारुफ की जहाँ तक बात है तो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन को इंग्लिश में जो है वो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन कहा जाता है, उर्दू में जो है वो इसम किया जाता है। तो मुख्तलिफ ज़बानों में जो है वो इसके हवाले से जो है वो मुख्तलिफ नाम जो है वो मौजूद हैं, लेकिन बहरहाल उर्दू में जो है उसको नज़्म व नस्क़ आमा या नज़्मियात आमा और इंग्लिश में जो है वो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के नाम से जो है वो याद किया जाता है। नज़्म व नस्क़ आमा या पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन अपनी नौइयत के लिहाज से एतबार से बड़ी अहमियत और वुसअत का हामिल है, जबकि वक्त के साथ साथ इसकी वुसअत में भी इजाफा होता जा रहा है। बुनियादी तौर पर नज़्म व नस्क़ आमा का मकसद अफराद की इज्तमाई सरगर्मियों की बाज़ाब्ता तरतीब व तंजीम है। गोया नज़्म व नस्क़ आमा का ताल्लुक़ इंसानी मसाइल, अख्तियारात, तंजीम और नज़्म व नस्क़ के फ़नी अमूर से है, जिनके मुताबिक पॉलिसियों पर अमल दरामद किया जाता है। नज़्म व नस्क़ आमा का तसव्वुर इतना ही कदीम है जितना कि इंसान एक माशरती हैवान होने के नाते मिलजुल कर रहना पसंद करता है, मगर रहने सहने के लिए ज़रूरी है कि वो कहीं ऐसा लाहेअमल तैयार करे और इसकी तकमील के लिए आपस में काम की तकसीम की जाए। बस एक ऐसा प्रोग्राम जो खा एक मुख्तसर कुंबे के लिए हो, खा एक इदारे के लिए हो या एक मुमलकत के लिए हो, खा एक इदारे के लिए हो या एक मुमलकत के लिए नज़्म व नस्क़ आमा कहलाएगा। नज़्म व नस्क़ आमा एडमिनिस्ट्रेशन दो अल्फाज जिनके मायने टू और एडमिनिस्ट्रेशन यानी टू सर्व करना है। इस तरह नज़्म व नस्क़ आमा के मायने हुए टू सर्व करना या खिदमत करना, यानी कि एक ऐसा इदारा जो हुकूमत की खिदमत करना, यानी कि एक ऐसा इदारा जो हुकूमत की खिदमत के लिए हम वक्त मौजूद होता है और एक मुरव्वजा मियार के मुताबिक जो है वो अपनी पॉलिसियों
کو بروئے کار لاتے ہوئے حکومت کی دی ہوئی پالیسی کے مطابق اس کے کام کو سر انجام دیتا ہے، اس کو ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ کہا جاتا ہے۔ فرانسیسی زبان میں ایڈمنسٹریشن کا مطلب بوجھ اٹھانا ہے، اور منسٹر جو عام طور پر جو ہے، اور منسٹر سے مراد وہ فرد جو بوجھ اٹھاتا ہے، لہذا نسق عامہ کا مطلب بوجھ اٹھانا اور ذمہ داری قبول کرنے والا کہلاتا ہے۔ عربی زبان میں نظم و نسق عامہ سے مراد موتیوں کو ایک مالا میں اس طرح پیرونا ہے کہ وہ خوبصورت نظر آئے، نظم و نسق کہلاتا ہے، لہذا نظم و نسق کا مطلب خدمت کرنا اور فرائض کو بخوبی طور پر بجا لانا ہے۔ اب جہاں تک نظم و نسق عامہ کے لغوی معنوں کا تعلق ہے تو نظم کے معنی ہیں پرونا، سلیقہ، ترتیب، تدبیر اور انتظام، جبکہ نسق کے معنی ہیں دستور، روش یا طریقہ۔ نظم و نسق کی اصطلاح سے مراد وہ نظم و نسق ہے جو کسی حکومت کے ماتحت عوام کے مسائل حل اور عوام کی بہبود کے لیے کام کرتا ہے۔ اس لحاظ سے ہم نظم و نسق عامہ کو ایک ایسی باضابطہ تنظیم سے معصوم کر سکتے ہیں جو انسان کے اجتماعی رویوں اور نظم و نسق کی اصطلاح سے مراد وہ نظم و نسق ہے جو کسی حکومت کے نظم و نسق کی اصطلاح سے مراد وہ نظم و نسق ہے جو کسی حکومت کے ماتحت عوام کے مسائل حل اور عوام کی بہبود کے لیے کام کرتا ہے۔ اس لحاظ سے ہم نظم و نسق عامہ کو ایک ایسی باضابطہ تنظیم سے معصوم کر سکتے ہیں جو انسان کے اجتماعی رویوں اور نظم و نسق کی اصطلاح سے مراد وہ نظم و نسق ہے جو کسی حکومت کے وہ خوبصورت نظر آئے۔ نظم و نسق کے ضمن میں اس تشبیہ سے مراد یہ ہے کہ نظم و نسق ایسا ہو کہ اس کے ہر پہلو سے خوبصورتی عیاں ہو۔ عربی زبان میں نظم و نسق سے مراد خدمت کے بھی ہیں، اور جو فرد نظم و نسق کو چلاتا ہے وہ خادم کہلاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ قوم کا سردار قوم کا خادم کہلاتا ہے، لہذا نظم و نسق کا مطلب خدمت کرنا اور فرائض کو بخوبی طور پر۔ مفکرین نے نظم و نسق کی تعریفیں اپنے اپنے فہم و ادراک کے مطابق مختلف انداز میں کی ہیں، لیکن ان تعریفوں میں مشترکہ عناصر پائے جاتے ہیں کہ ان کی یکجائی سے اس علم کی نوعیت اور دائرہ کار کا تعین کیا جا سکتا ہے۔ مختلف ماہرین و مفکرین اپنے اپنے الفاظ میں اس پبلک ایڈمنسٹریشن کی اپنے اپنے الفاظ میں جو تعریفیں کرتے ہیں وہ پیش خدمت ہے۔ پروفیسر ایل ڈی وائٹ کے مطابق نظمیات عامہ ان تمام اعمال پر مشتمل ہوتی ہے جو کہ عوامی پالیسی کے مقاصد کی تکمیل یا اس کو لاگو کرنے کے لیے سر انجام دیے جاتے ہیں۔ اس کو اگر انگلش میں کہیں تو پبلک ایڈمنسٹریشن کنسسٹ آف آل دوز آپریشنز having for their purpose the fulfillment or enforcement of public policy۔ پی ففنر کے مطابق یہ دیکھا گیا ہے کہ نظمیات عامہ ان اعمال پر مشتمل ہوتی ہے جن کے تحت حکومتی کام کاج لوگوں کی کوششوں کی منصوبہ بندی کے تحت لیے جاتے ہیں تاکہ لوگ مل جل کر کام کرتے ہوئے اپنے مقررہ اہداف پورے کر لیں۔ انگلش میں it seems that administration consists of getting the work done by coordinating the efforts of people so that they can work together to accomplish their set tasks۔ گلیڈن کے مطابق نظمیات عامہ حکومت کے نظم و نسق سے متعلق ہوتی ہے۔ پبلک ایڈمنسٹریشن از کنسرنڈ ود the administration of government۔ ہاروی واکر کے مطابق نظمیات عامہ سے مراد وہ عمل ہے جو حکومت قوانین کو پر اثر بنانے کے لیے سر انجام دیتی ہے۔ The work which the government does to give effect to a law is called administration۔ والڈو کے مطابق نظمیات عامہ انتظامیہ کا وہ آرٹ اور سائنس ہے جس کو انتظامیہ ریاستی امور پر لاگو کرتی ہے۔ پبلک ایڈمنسٹریشن از دا آرٹ اینڈ سائنس آف مینجمنٹ ایز اپلائیڈ ٹو دا افیئرز آف اسٹیٹ۔ لوتھر گولک کے مطابق نظمیات عامہ علم نظمیہ کا وہ جزو ہے جس کا تعلق حکومت سے ہوتا ہے اور جو بنیادی طور پر حکومت کے ان صیغۂ انتظامی سے متعلق ہوتا ہے جہاں سرکاری امور سر انجام پاتے ہیں۔ ان ٹارگٹس میں کاندلیہ کے سلسلے میں بہت سے انتظامی امور بھی شامل ہوتے ہیں۔ اس طرح نظم و نسق عامہ علم سیاسیات کی ایک شاخ اور عمرانی علوم میں سے ایک علم ہے۔ پروفیسر ووڈرو ولسن کے مطابق پبلک ایڈمنسٹریشن is detailed and systematic execution of public law,
particularly application of general law in an act of administration. بالخصوص نظم و نسق نظمیہ کے نظریہ کے تحت عام قوانین پر عمل درآمد کرتا ہے. لہٰذا ان تمام تعریفوں سے ہم یہ بات کہہ سکتے ہیں کہ نظمیات عامہ کی اصطلاح جو ہے وہ دو عدد معنوں میں استعمال کی جاتی ہے. اول ان معنوں میں کہ اس کا تجزیہ کرتے ہوئے ہم اس میں حکومتی وہ تمام اعمال شامل کر سکتے ہیں جو ایگزیکٹو، جوڈیشری اور پارلیمنٹ سے متعلق ہو سکتے ہیں، اور دو محدود معنی کے تحت ہم اس کو محض ایگزیکٹو کی شاخ سے متعلق جو ہے وہ قرار دے سکتے ہیں، یا اس کی رسپانسبلٹیز کو جو ہے وہ ہم پبلک ایڈمنسٹریشن میں شامل کر سکتے ہیں. لہٰذا یہ وہ معنی، یہ وہ تعریفیں تھی جو بنیادی طور پر جو ہے وہ پبلک ایڈمنسٹریشن کو ہمارے سامنے جو ہے وہ پیش کرتی ہیں، اور اس سے متعلق جو ہے وہ مکمل تفصیلات جو ہے وہ موجود ہیں. لہٰذا پبلک ایڈمنسٹریشن بنیادی طور پر حکومت کا وہ شعبہ جو کہ حکومت کی پالیسیوں کو مکمل طور پر جو ہے وہ اس کی ٹرو سینس کے مطابق منظر عام پر لانے کے لیے یا اس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے جس کو استعمال کیا جاتا ہے اس کو پبلک ایڈمنسٹریشن کہا جاتا ہے. اور پبلک ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ بنیادی طور پر جو ہے وہ دو الفاظ پبلک اور ایڈمنسٹریشن، یعنی کہ عوام کی خدمت یا عوام کی انتظامیہ، یا ایک ایسی انتظامیہ جو عوام کے لیے جو بنیادی طور پر جو ہے وہ تشکیل پاتی ہے اور جس کا بنیادی طور پر جو ہے وہ مطلب خدمت کے معنوں میں جو ہے وہ لیا جاتا ہے. لہٰذا منسٹر سے مراد جو ہے وہ ایک ایسا فرد لیا جاتا ہے جو کہ خدمت کرنے کے لیے جو ہے وہ حکومت اپنی انتظامیہ میں یا وزیر اعظم اپنی انتظامیہ میں، سیاسی انتظامیہ میں جو ہے جس کو اپائنٹ کرتا ہے. لہٰذا پبلک ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ ایک ایسے ادارے کے طور پر جو ہے وہ ہم اس کو کہہ سکتے ہیں جو بنیادی طور پر جو ہے وہ حکومت کی مدد کے لیے جو ہے وہ یہ ادارہ جو ہے وہ موجود ہوتا ہے. کیونکہ حکومت بنیادی طور پر جو ہے وہ تمام کام جو ہے وہ خود اپنے طریقے سے جو ہے وہ سر انجام نہیں دے سکتی، اور حکومت میں شامل افراد جو ہے وہ سیاسی لوگ جو ہے وہ اپنی کارکردگی کے حساب سے جو ہے وہ اتنے بااثر نہیں ہو سکتے کہ وہ کسی بھی کام کے ٹیکنیکلٹیز کو جو ہے وہ سمجھ سکے. اس لیے بنیادی طور پر جو ہے وہ ایک ایسے انتظامی افسران کی بھی جو ہے وہ ضرورت ہوتی ہے جو بنیادی طور پر جو ہے وہ ان کاموں کو سر انجام دے سکے. تو لہٰذا کسی بھی منسٹری میں کسی بھی کام کو بہتر طور پر سر انجام دینے کے لیے جو ہے وہ پبلک ایڈمنسٹریشن کے ادارے کی ضرورت کو جو ہے وہ محسوس کیا جاتا ہے، اور اس سے متعلق جو ہے وہ افراد بنیادی طور پر جو ہے وہ حکومتی سرگرمیوں کو ایک بااثر پالیسی کی صورت میں امپلیمنٹ کرنے کے لیے جو ہے وہ ایک ادارے کے طور پر جو ہے وہ موجود ہوتے ہیں. تو یہ ایک مختصر سا تھا تعارف جو کہ پبلک ایڈمنسٹریشن کے ضمن میں جو ہے وہ آج آپ کے سامنے جو ہے وہ پیش کیا گیا ہے. اس کے بعد جو ہے وہ ہم آپ کو جو ہے وہ بتائیں گے کہ پبلک ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ اور کہاں تک جو ہے وہ مختلف شعبوں میں جو ہے وہ اپنا اثر و نفوذ جو ہے وہ رکھتی ہے.